وزیر اعظم عمران خان سے چیئرمین واپٹا لیفٹیننٹ جنرل ریٹائر مزمل حسین نے ملاقات کی۔ ملاقات کے دوران وزیر اعظم عمران خان کی جانب سے دیامر بھاشا اور مومن ڈیمز کی جلد تکمیل پر زور دیا گیا۔ وزیر اعظم عمران خان نے کہا کہ معاملے کی افادیت کے پیش نظر منصوبے کی نگرانی میں اپنے ذمے لے سکتا ہوں۔ پاکستان کے حصے میں سالانہ 45 ملین ایکڑ فٹ پانی آتا ہے۔ پاکستان میں پانی کے صرف 185 ذخائر ہیں، جن میں محض 2 ڈیم بڑے ہیں۔ ہمیں پاکستان کو بڑھتے ہوئے آبی بحران سے محفوظ بنانا ہے۔